की हालत क्या है, आपको क्या बताया? सेंटर में सेंटर में पढ़ा आप रिकॉर्ड करें। माइक वो कह रहे हो स्कूल तैयार करके उसको भेजा मासूम बच्चे, और ऊपर वो छत सही कर रहे हैं, ऊपर छत सही कर रहे हैं तो वो छत के ऊपर वजन बना और छत नीचे बच्चों के ऊपर आन के गिर गई। क्या कर सकते हैं, अल्लाह अल्लाह ताला आपके छोटे से बड़ा होता है, अल्लाह ताला उन्हें करे कि रहमत करे, आप लोगों के लिए आसानियों वाला। की हालत क्या है, आपको क्या बताया? सेंटर में पढ़ा आप रिकॉर्ड करें। माइक वो कह रहे हो स्कूल तैयार करके उसको भेजा मासूम बच्चे, और ऊपर वो छत सही कर रहे हैं, ऊपर छत सही कर रहे हैं तो वो छत के ऊपर वजन बना और छत नीचे बच्चों के ऊपर आन के गिर गई। क्या कर सकते हैं, अल्लाह अल्लाह ताला आपके छोटे से बड़ा होता है, अल्लाह ताला उन्हें करे कि रहमत करे, आप लोगों के लिए आसानियों वाला। जैसा कि भी आप तमाम दोस्तों को इल्म है कि अब से कुछ देर कबल लाहौर के इलाके काना में एक अंडर कंस्ट्रक्शन ट्यूशन सेंटर, जो एक प्राइवेट ट्यूशन सेंटर था जिसमें बच्चे जो है वो तालीम हासिल कर रहे थे, उस ट्यूशन सेंटर में कंस्ट्रक्शन के दौरान जो है वो छत गिरने का वाक़या हुआ, जिसमें 20 के करीब बच्चे जो है वो मलबे से निकाले गए। इब्तदाई तौर पे कहा जा रहा था कि 25 से 30 बच्चे जो है इस मलबे के नीचे दबे हुए हैं, लेकिन हमारे रेस्क्यू के जवानों ने बड़ी सुरत का मुजाहरा करते हुए क्विकली इस ऑपरेशन को वाइंड अप किया। और जब मेरी डीजी रेस्क्यू से बात हुई, सलमान रफीक साहब और ज़िशान मलिक साहब और रुशदा लोधी मेरे साथ मौजूद हैं, हम तमाम लोग जो हैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से राब्ते में रहे और डीजी रेस्क्यू के मुताबिक, जो कि सेक्रेटरी रेस्क्यू हैं अब डॉक्टर जवान नसीर के मुताबिक, कोई 20 के करीब बच्चे उस मलबे से निकाले गए और एक खातून उस मलबे से जो है वो निकाली गई। उन तमाम बच्चों को फौरी तौर पे करीबी तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल काना, जहां पर हम खड़े हैं, यहाँ शिफ्ट किया गया। लेकिन बदकिस्मती से 14 के करीब बच्चे जो हैं वो यहाँ डेड रिसीव हुए, यानी अस्पताल पहुंचने से पहले ही वो बच्चे खालिक हकीकी से जा मिले थे। इंतहाई दिल खराश वाक़या है, मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं इस वाक़े पे बात कर सकूं। पूरी कौम इस वाक़े की वजह से रंजीदा है। 6 बच्चे जो हैं उनमें से 3 बच्चों को फौरी तौर पे इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद अपने पेरेंट्स के साथ जाने दिया गया था। 3 बच्चे हमारे पास यहाँ ज़ेरे इलाज हैं, जिनमें से एक बच्चे को भी सलमान रफीक साहब ने ये फैसला किया है कि एहतियातन हम उसको चिल्ड्रन हॉस्पिटल जो है वो शिफ्ट कर दें। उस बच्चे से हमारी बात हुई है, माशाल्लाह होश में है, लेकिन चूंकि हेड इंजरी हुई है तो सलमान भाई और बाकी डॉक्टर्स का ख्याल ये है कि हम इसको एहतियातन ज़्यादा अच्छी केयर के लिए चिल्ड्रन हॉस्पिटल शिफ्ट करें। बकाया दोनों बच्चियां जो हैं उनसे मेरी और सबकी गुफ्तगू हुई है, वो बिल्कुल ठीक हैं और उन्हें किसी भी वक्त जो है वो घर शिफ्ट कर दिया जाएगा। मेरी उन बच्चियों से जो बात हुई, उन बच्चियों ने बताया कि हम एकेडमी में पढ़ रहे थे और उस एकेडमी में पढ़ने के दौरान किसी ने मट्टी की ट्राली डाली, यानी उनका मतलब है कि वो जो मट्टी वट्टी ऐड करते हैं वो ऐड की है, जिसके बाद वो छत गिर पड़ी और उनकी टीचर भी वहाँ पर मौजूद थी और उस टीचर की एक बच्ची भी उसी एकेडमी में मौजूद थी। तो इस वाक़े का मैं समझता हूँ फौरी तौर पे चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहबा ने सीरियस नोटिस लिया। उन्होंने एक हाई लेवल इंक्वायरी कमेटी कायम करने की उसी वक्त हिदायत जारी कर दी, जो इसके तमाम मुहरकात का जायजा लेगी और इसके जिम्मेदारान को कैफरे किरदार तक पहुंचाएगी। मुझे आज एक शहरी की हैसियत से ये कहना है कि आपने अक्सर देखा होगा कि महकमे आपके हुकूमतें विजिट करती हैं, मखदूश इमारतों की निशानदेही करती हैं और लोगों को कहती हैं कि काइंडली इसको खाली कर दें या इससे शिफ्ट हो जाएं, लेकिन हम अक्सर औकात उनको खाली करने में लेतो लाल से काम लेते हैं। हमारी कोशिश ये होती है कि हम लोग उधर ही रह जाएं, कुछ नहीं होता, अल्लाह मालिक है। तो आज मैं कहना चाहूँगा, हुकूमतें तने तनहा कभी किसी भी मामले का मुकाबला नहीं कर सकती। हुकूमतों की ये वलीन जिम्मेदारी है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन जब तक हम आप मिलकर इन तमाम इश्यूज पर काविश नहीं करेंगे, हम जब तक एक दूसरे का ख्याल नहीं करेंगे, बहैसियत वालिद मैं भी एक चीज़ को मुझे भी देखना चाहिए कि मेरा बच्चा आज किस जगह पे जा रहा है।
اگر وہاں پر کوئی کنسٹرکشن ہو رہی ہے تو کیا وہاں کو مناسب انتظامات کیے گئے ہیں؟ بحیثیت حکومت بھی یہ ذمہ داری ہے. یقیناً مریم نواز شریف صاحبہ جب اس انکوائری رپورٹ کو کنکلوڈ کرائیں گی تو اس امر کو بھی دیکھا جائے گا کہ وہ کنسٹرکشن جو شروع ہوئی کیا وہ انلیگل کنسٹرکشن تھی، اور اگر وہ انلیگل کنسٹرکشن تھی تو اس کنسٹرکشن کی اجازت دینے والوں کا بھی محاسبہ کیا جائے گا اور جس کی وہ پریمیسز تھی اس کو بھی اکاؤنٹیبل کیا جائے گا. لیکن ان تمام معاملات سے کیا ان 14 ماؤں کی جن کی گود اجڑی ہے کیا ان کے بچے واپس آ جائیں گے؟ اس کا جواب نہیں میں ہے. ہم اور آپ کچھ بھی کر لیں ان ماؤں کے دکھ کے قریب بھی نہیں جا سکتے. تو ہمیں آج اگر ان کا دکھ دور کرنا ہے تو یہ عہد کرنا ہوگا کہ ہم ایسے معاملات کو اڈاپٹ کریں، مل کر ایسا لائے عمل اختیار کریں کہ دوبارہ کسی ماں کا گود جو ہے وہ اس طرح سے نہ اجڑے. تو مریم نواز شریف صاحبہ کا ٹریک ریکارڈ بڑا کلیئر ہے. مریم نواز صاحبہ جس ایشو کو پکڑتی ہیں اس کو پایا تکمیل تک پہنچاتی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی میں آپ کو ایشورنس دے رہا ہوں. نشان ملک صاحب یہاں ساتھ کھڑے ہیں، مریم نواز صاحبہ کے حلقے کو بھی یہ دیکھتے ہیں چونکہ اسی حلقے کا یہ واقعہ ہے، اور سلمان بھائی کی موجودگی میں، رشتہ لودھی کی موجودگی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ چیف منسٹر پنجاب مریم نواز اس واقعے کو ایگزامپل کے طور پہ لیں گی، اور اس واقعے سے ہم انشاءاللہ تعالی اپنے سسٹم کے نقائص بھی دور کریں گے، اور پوری کوشش یہ ہوگی کہ انشاءاللہ آئندہ کسی قسم کا ایسا واقعہ ریپیٹ نہ ہو سکے. میری شہریوں سے بھی یہ درخواست ہے کہ خدارا جب آپ کنسٹرکشن کرتے ہیں تو آپ بھی قانون اور آئین کے معاملات کو دیکھا کریں. آپ بھی پلیز ان تمام رولز کو فالو کیا کریں، نہ کہ آپ کی ذرا سی بے احتیاطی آپ کی جان بھی لے سکتی ہے اور آپ کے لوگوں کی جان بھی لے سکتی ہے. تو آئیے اس کلچر کا خاتمہ کریں، مل جل کر ایک بہتر سسٹم کی طرف جائیں. اللہ تعالیٰ ان تمام والدین کو صبر جمیل عطا فرمائے جن کی گود آج اجڑی ہے، اور اللہ کی ذات ہم سب کو اس واقعے سے سبق سیکھتے ہوئے مستقبل میں اس کی صحیح پلاننگ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جی دیکھیں ابھی اس کی تمام بچوں کی لسٹ بن رہی ہے. خاتون جو ہے اس کو جنرل اسپتال شفٹ کیا گیا ہے، لیکن ابھی تک میں آپ کو یہ کنفرم نہیں کر سکتا. ابھی جو خاتون کی بچی ہے اس کے بارے میں ابھی تھوڑی دیر میں آپ کو انشاءاللہ ہم کنفرم کریں گے. یہ کہیے گا کہ ریسکیو کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کو 3:30 پہلی کال گئی تھی، لیکن ریسکیو کلیم کر رہا ہے 4:45 کا، جبکہ ایک بچی جس کی ڈیتھ ہوئی ہے اس کے والد کہتے ہیں کہ انہیں بھی 3:30 کال آ چکی تھی. دیکھیں تو یہ کون انشور کرے گا کہ کس کی؟ دیکھیں ریسکیو 1122 کے جو جوان ہیں ان کا کردار آپ کے سامنے ہے. آپ ہمیشہ دیکھیں کسی بھی مصیبت، کسی بھی پریشانی، چاہے سیلاب ہو، چاہے زلزلہ ہو، چاہے کوئی آفت ہو، یہ جوان جو کسی کے بچے ہیں یہ بھی کسی کے بیٹے ہیں، یہ اپنی جانوں کو ہتھیلی پر رکھ کے فوری طور پہ ان معاملات میں کود پڑتے ہیں. تو ہمیں اپنے ان جوانوں کو شاباش دینی چاہیے، نہ کہ ان کے اندر ہمیں کیڑے اور نقص نکالنے چاہیے. پلیز ہاسپٹل میں ڈاکٹرز کی بڑی قلت ہے کہ یہ وزیر اعظم کا حلقہ ہے، یہاں پہ ہم مقامی ہیں یہاں کے رہنے والے، تو ڈاکٹر تقریباً میرے خیال 50 سے 60% یہاں سے جا چکے ہیں. پیرامیڈیکل اسٹاف بھی نہیں ہے. دیکھیں ہر ہسپتال کے اپنے درجے ہوتے ہیں. سب سے پہلا درجہ بیسک ہیلتھ یونٹ کا ہوتا ہے، اس میں ایک ڈاکٹر ہوتا ہے، اس کے بعد RHC ہوتا ہے، پھر THQ ہوتا ہے، پھر DHQ ہوتا ہے، اور پھر اسپیشلائز ہیلتھ کیئر ہوتا ہے. تو اس THQ کا جو درجہ ہے اس کے مطابق اس کی بھرتی پوری ہے. ہم نے 2500 ڈاکٹر 2500 ڈاکٹر NTS کے ذریعے ریکروٹ کرنے کا عمل شروع کیا تھا، جو اگلے ہفتے تک انشاءاللہ تعالی مکمل ہو جائے گا. نیکسٹ ویک میں ہم 1000 سے زائد ڈاکٹرز کے آرڈر کر رہے ہیں جو انشاءاللہ THQ رائیونڈ سمیت، THQ کانا سمیت ان دیگر اسپتالوں میں اپنی ڈیوٹی ساری انجام دیں گے. بہت شکریہ جی. بچوں نے جو بھی مجھے بتایا، اندر جب میں نے بچی سے بات کی ہے تو اس نے یہ کہا ہے کہ جو ہماری ٹیچر ہے ان کی اپنی بیٹی بھی اسی یہیں پڑھتی تھی، اور وہ بھی جو ہے وہ بچی کے مطابق وہ بھی اس ملبے میں نیچے تھی. ابھی ہم اس کو انکوائر کرتے ہیں کہ آیا وہ بھی اس کے اندر شامل ہے کہ نہیں. جی اسی خاتون کا ہے، اسی خاتون کا. ڈیفینیٹلی دیکھیں میں نے تو آپ کو کہہ دیا کہ انکوائری رپورٹ جیسے مکمل ہوتی ہے، جو کہ آئندہ چند گھنٹوں میں ابتدائی رپورٹ آئے گی اور مکمل رپورٹ اس کے بعد آئے گی، تو کسی کو نہیں چھوڑنا، تمام لوگوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی ہوگی.